अस्सलाम वालेकुम। रज़िया की दुख भरी कहानी मेरी ज़ुबानी। आज की कहानी से पहले जो मेरे चैनल पर न्यू है वो मेरे चैनल ट्रू स्टोरी को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ऑन कर दें ताकि हर आने वाली न्यू वीडियो आप तक पहुंच सके। आप मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर सकते हैं। रज़िया का घर झुग्गी नुमा था। घर का दरवाज़ा भी ना था, बस एक टाट का पर्दा झूल रहा था जो फटा हुआ और मैला भी था। रज़िया टाट के पर्दे से नज़र आ रही थी। मैंने इजाज़त भी ना ली और घर के अंदर चली गई। इसने हैरत से मुझे देखा और बेदिली से बैठ जाने को कहा। कहने लगी, मगर बिठाऊंगी कहाँ? हमारे यहाँ तुम्हारे बैठने को कुछ भी तो नहीं। मैंने जवाब दिया, कोई बात नहीं, नीचे ज़मीन पर ही बैठ जाती हूँ। मैं इसके पास बैठ गई और इसकी खूबसूरत शक्ल और बच्चों की खूबसूरत फ़ौज को देखा जो भूख से तड़प रहे थे। मैंने अंदाज़ा कर लिया कि ये औरत बहुत दुखी है। मैंने रज़िया से हमदर्दी से बात की। हमदर्दी पाकर वो फट पड़ी। कहने लगी, बाजी मैं बहुत दुखी हूँ। मेरी वालदा सुतीली थी। अनपढ़ होने के साथ साथ वो बहुत जाबर किस्म की औरत थी। अभी मैं 7वीं में पढ़ रही थी कि अम्मा ने ये विर्द शुरू कर दिया कि इतनी बड़ी हो गई है, अब इसको स्कूल नहीं जाना चाहिए। अब्बा जान का भी अम्मी ने नाक में दम कर रखा था, इसलिए वो इनसे कुछ ताल्लुक़ से रहते थे। वो घर के किसी मामले में दखल ना देते थे, ना दिलचस्पी लेते थे। इनका काम बस ये था कि कमा कर ला दें और घर जैसा भी चलता है चलने दें। अम्मी ने जल्द ही मुझे स्कूल से उठा लिया। मैं हमेशा मुलाज़म के साथ स्कूल जाती थी। वही मुझे स्कूल से घर वापस लाता था। जिस रोज़ मैं आखिरी मर्तबा स्कूल से घर वापस आ रही थी, मैं रास्ते में रोती आ रही थी। मुलाज़म मुझे तसल्ली देता आ रहा था कि तुम चुप हो जाओ, मैं तुम्हारी अम्मी से कहूँगा कि बीबी को पढ़ने का बहुत शौक़ है, इसको पढ़ने दे। घर पहुँचे तो मेरी आंखें सूजी हुई थी। मुलाज़म ने अम्मी जान से कहा, बेगम साहिबा, सब अफसरों की बेटियां पढ़ रही हैं, आप रज़िया बीबी को भी पढ़ने दें। बस इसका इतना ही कहना था कि अम्मी फट पड़ी और बाप से कहने लगी, अब पता चला रज़िया स्कूल के लिए क्यों रोती थी। तुम क्यों आज इसकी सिफारिश कर रहे हो? वो तुम्हारे लिए रोती थी। तुम स्कूल नहीं ले जाते, पता नहीं कहाँ कहाँ ले जाते होगे। न जाने तुम लोग क्या क्या गुल खिलाते फिरते हो। अपनी खैरियत चाहते हो तो फिर सामने ना आना। फिर इन्होंने मुझे पकड़ लिया और खूब मारा पीटा। वालिद साहब को अलग बहकाया। इन्होंने मुलाज़म को तब्दील कर लिया। अब जो दूसरा मुलाज़म आया, इत्तफाक से वो पहले मुलाज़म का दोस्त भी था और रिश्तेदार भी। इसका नाम रशीद था। पहले वाले ने तमाम बातें इसको बता दी और कहा कि बेगम साहबा ने मुझको बेइज्जत किया है, तुम भी इन लोगों को बेइज्जत कर दो। अब रशीद ताक में रहने लगा। जब मौका मिलता मुझे बड़े खलूस और प्यार से मिलता। मैं सुतीली माँ के जुल्म की सताई और प्यार को तरसी हुई रूह थी। मैं भी इससे बातें करके सुकून महसूस करती थी, मगर ये बातें सिर्फ़ अम्मी जान के जुल्म से मुतल्लिक होती, या दुख सुख के मुतल्लिक, या फिर पढ़ाई के बारे में कोई अखलाक से गिरी हुई बात ना होती थी। वो अक्सर कहता कि तुम्हारी अम्मा न जाने कैसी संगदिल औरत है, तुम पढ़ना चाहती हो तो मेरे पास पढ़ लिया करो, मैं तुम्हें पढ़ा दिया करूँगा। थोड़ा थोड़ा घर में पढ़ती रहूँगी तो एक दिन मैट्रिक का इम्तिहान देने के काबिल हो जाओगी। मैं इसकी बातों में आ गई। इसने अपनी जेब से किताबें खरीदी और मैंने चोरी चोरी पढ़ना शुरू कर दिया। मेरे अलावा सब बहनें पढ़ती थी।
مگر امی انہیں کچھ بھی نہیں کہتی تھی۔ جب امی روز دوپہر کو اپنا کمرہ بند کر کے سو جاتی تو میں رشید سے پڑھتی، روز کبھی 1 گھنٹہ تو کبھی 1.5 گھنٹہ۔ ایک دن اچانک دوپہر کو امی کی آنکھ کھل گئی۔ میں اپنے کمرے میں بیٹھی رشید سے پڑھ رہی تھی کہ میری بہن نے امی کو بتا دیا کہ باجی اپنے کمرے میں ہے۔ دروازہ کھلا ہوا تھا، ہم کوئی برا کام نہیں کر رہے تھے۔ میں کرسی پر بیٹھی، سامنے میز پر کتابیں رکھی تھیں اور رشید چارپائی پر بیٹھا تھا، میں اس سے پڑھ رہی تھی۔ یہی منظر تھا کہ جب امی کمرے میں داخل ہوئی، آتے ہی انہوں نے مجھے بالوں سے پکڑ لیا اور مارنے لگی۔ رشید نے کہا، بیگم صاحبہ میں تو بی بی کو پڑھا رہا تھا مگر امی مجھے مارتی رہی۔ میں خوب جانتی ہوں کہ کیا پڑھتی ہے۔ اگر یہ ایسا ہی تم کو پسند کرتی ہے تو اس بدکار کو اپنے گھر لے جاؤ۔ میں نہیں چاہتی کہ یہ برے راستے پر چلے۔ میں نے جب یہ الفاظ سنے تو بے ہوش ہو گئی۔ میرا سر میز کے کونے سے ٹکرایا اور زخم آ گیا، مگر ماں نے کوئی پرواہ نہ کی۔ تبھی ابا جان بھی آ گئے اور انہوں نے پوچھا کیا بات ہے۔ امی نے بتایا کہ سرونٹ کوارٹر میں رشید کے ساتھ میں نے تمہاری بیٹی کو ایسی حالت میں پکڑا ہے کہ کیا کہوں، یہ لڑکیاں گواہ ہیں۔ بتاؤ اس کے یہ کرتوت ہیں تو ان معصوم بچیوں پر کیا اثر پڑے گا؟ یہ بھی اس کی دیکھا دیکھی خراب ہو جائیں گی۔ بہتر ہے تم اس کی اسی رشید سے شادی کر دو جس کو یہ چاہتی ہے۔ ہمارا کیا ہے، برا بھلا اپنا کیا خود بھگتے گی۔ اب یہ کسی شریف گھرانے کی بہو بننے کے قابل تو رہی نہیں۔ ابا جان غصے میں دیوانے ہو گئے۔ انہوں نے رشید کو بلایا اور بغیر سوچے سمجھے کہ رشید اور ہم میں کتنا فرق ہے، انہوں نے میرا نکاح اس کے ساتھ کر دیا۔ رشید حیران بھی تھا اور خوش بھی، وہ مجھے چاہتا بھی تھا۔ اس کے بعد رشید کو ابا نے نوکری سے ڈسچارج کر دیا اور مجھے گھر سے نکال دیا۔ امی نے سب لوگوں سے یہ کہہ دیا کہ ہم نے ترس کھا کر ایک یتیم لڑکی پالی تھی، اس کو اپنی بیٹی کہتے تھے، مگر لڑکی اچھی نہیں نکلی تو میں نے اپنی بچیوں کی وجہ سے کہیں ان کو بھی اس کی ہوا نہ لگ جائے، اس مصیبت کو گھر سے بیاہ کر رخصت کر دیا۔ وہ ہمارے ہی ملازم کے ساتھ خراب ہو گئی تھی۔ یہ باتیں وہ چپکے چپکے افسروں کی بیویوں سے کہتی تھی۔ ابا جان کو کچھ خبر نہ تھی۔ ابا جان کو مجھ سے دلچسپی بھی کیا تھی، انہوں نے تو مجھ کو مرا ہوا سمجھ لیا تھا۔ رشید مجھے اپنے گاؤں لے آیا، مگر وہ پہلے سے شادی شدہ تھا۔ اس کی پہلی بیوی نے آسمان سر پر اٹھا لیا۔ میں نے اس کے پاؤں پکڑے، معافی مانگی اس گناہ کی جو میں نے کیا ہی نہیں تھا۔ خیر گاؤں کے لوگ بہت اچھے ہوتے ہیں، انہوں نے میرے آنسو پونچھے۔ اس کی بیوی کو بھی سمجھا بجھا کر ٹھنڈا کیا، اگرچہ رشید کی پہلی بیوی کا دل صاف نہ ہوا۔ اب تو شادی کو 8 سال ہو گئے ہیں اور 6 بچے ہیں۔ میری سوتن الگ مکان میں رہتی ہے۔ اس کے بھائی رشید کو مجبور کرتے ہیں کہ تم رضیہ کو طلاق دو یا اس کا خرچہ بند کر دو۔ رشید کہتا ہے کہ صرف رضیہ کا سوال ہوتا تو ٹھیک تھا، مگر اب تو 6 بچے ہیں، ان کا کیا کروں؟ میری سوتن 7 بھائیوں کی بہن ہے۔ انہوں نے رشید پر اتنا دباؤ ڈالا کہ مجبوراً وہ اپنی پہلی بیوی کو لے کر بیرونی ملک چلا گیا اور میں یہاں تنہا ان بچیوں کے دکھ سمیٹنے کو باقی رہ گئی ہوں، جو بھوک اور بیماری اور غربت کے ہاتھوں زندگی کی خوشیوں کو ترستے ہیں۔ جب میری سوتن کے بھائیوں کو ان بچیوں کی سسکیوں پر رحم آتا ہے تو وہ ان کے لیے خرچہ دے دیتے ہیں اور میں صبر شکر کر کے لے لیتی ہوں۔ رضیہ کی کہانی سن کر میں رو پڑی اور دیر تک سوچتی رہی کہ
کیا عورتیں ستیلی بن کر سچ مچ ڈائن بن جاتی ہیں؟ کیا ایسے باپ بھی دنیا میں ہیں جو اولاد کو جیتے جی جلنے کے لیے اپنے ہی ہاتھوں دوزخ میں پھینک دیتے ہیں؟ اللہ ایسے باپوں کو ہدایت عطا فرما۔ اے اللہ ہر کسی کی بیٹی کے اچھے نصیب کر دے، آمین۔ اگر آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا۔